جی اس وقت میں کالام میں موجود ہوں اور کالام میں وقت بوقت سے برفباری کا سلسلہ جاری ہے جس سے موسم انتہائی سرد ہو گیا ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو لوکیشن دکھاؤں، آپ دیکھ سکتے ہیں آسمان سے گرتے برف کے گالوں نے ہر چیز کو سفید کر دیا ہے اور برفباری مسلسل ہو رہی ہے، کافی تیز برفباری ہے۔ موسم انتہائی شاندار ہے سیاحوں کے لیے۔ یہاں ہمارے ساتھ کچھ مقامی شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ اچھا بیٹا، آپ کا نام کیا ہے اور آپ کو کیسی لگی برفباری؟ رب نواز امیر۔ اچھا تو کیسی لگی برفباری؟ اچھا۔ اچھا آپ کا نام کیا ہے؟ محمد الیاس۔ الیاس، آپ لوگوں کو کیا مسئلے ہوتے ہیں برفباری میں؟ بہت خوشی ہوتی ہے ہمیں برفباری سے۔ اچھا، ہاں تو راستے ماستے بند ہو جاتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں نہیں، راستے نہیں بند ہو جاتے، راستے کھلے رہتے ہیں۔ ہاں کھلے رہتے ہیں۔ ٹھیک ٹھیک، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ میں تھوڑا سا کالام روڈ بھی آپ کو دکھاؤں، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل برفباری جو ہے نا وہ خوب جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ 3 دن سوات کے بالائی علاقوں میں برفباری، جبکہ شہری علاقوں میں وقت وقت سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا جس سے موسم انتہائی سرد ہو گیا ہے اور برفباری جو ہے نا وہ کافی تیز ہے۔ تو اس وقت موسم انتہائی شاندار ہے سیاحوں کے لیے۔ اللہ کرے کہ یہ برفباری جو ہے نا خیر خیریت سے، یہ جو اسپیل ہے یہ تقریباً موسم سرما کا 8واں اسپیل ہے جو جاری ہے۔ جی